अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फ़ौजी अदालतें बहाल हो चुकी हैं और फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले वो लोग जो 9 मई के वाक़यात में मुलविस हैं, जिनका ट्रायल कलअदम करार दिया जा चुका था, वो कलअदम करार देने का फ़ैसला भी मुअत्तल हो चुका है। आज सुप्रीम कोर्ट के जिस बेंच ने ये फ़ैसला दिया है, बड़े अहम तरीन जुमलों का तबादला हुआ। जस्टिस सरदार तारिक मसूद कुछ मामलात पर बरहम हुए और उन्होंने कहा कि नहीं होता मैं बेंच से अलग, कर लो जो करना है। इसके साथ ही साथ इस फैसले के मुंदरजात और समात का अहवाल बड़ा अहम है और इसके बाद के आफ्टर शॉक्स बड़े इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि इस फैसले से इमरान खान के मिलिट्री कोर्ट्स में जाने की राह हमवार हो चुकी है। इमरान खान के खिलाफ जो 9 मई के केसेस हैं, क्या उनका ट्रायल भी अब मिलिट्री कोर्ट्स में होगा? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से एक क्लीन चिट मिल चुकी है, ये एक अहम तरीन डेवलपमेंट है। इसके साथ ही साथ साइफर केस में भी इमरान खान के साथ अनहोनी हुई है। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद हो चुकी है। अहम तरीन तफसीलात हैं जो इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा। नाज़रीन कराम, आपको पता है कि सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के ख़िलाफ़ एक फ़ैसला आया था और जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में एक बेंच बना था, यूनानिमस डिसीजन था और जितने जजेस उस बेंच के अंदर थे सब ने मुतफ़िका फ़ैसला दिया। दर हकीकत ये केस जस्टिस उमर अता बंदयाल ने टेकअप किया था। वो अपने टेन्योर में इस केस का फ़ैसला नहीं कर पाए थे। फिर काजी साहब आए। काजी साहब चूँकि ऐसे केसेस नहीं सुनते, काजी साहब की बहादुरी बड़ी है। काजी साहब एक नेक्स्ट दर्जे पर इस तरह की हरकतें करते हैं कानून और दिफा के लिए। तो काजी साहब ने पहले भी ये केस नहीं सुना। जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में आपको पता है कि एक 5 रुकनी बेंच ने सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल कलअदम करार दे दिया और जितना ट्रायल हुआ था उसे भी कलअदम करार दिया और कहा कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता, ये बुनियादी इंसानी हुकूक का मामला है। फिर इसके बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत अपील आई। इसमें अब एक और बेंच बनाना होता है और वो बेंच पिछले बेंच से बड़ा होता है, यानी 5 रुकनी है तो 6 रुकनी बेंच कम से कम बनाना होता है। अब काजी साहब ने 6 रुकनी बेंच तो बना दिया, लेकिन इस बेंच पर जस्टिस एजाजुल एहसन, जो कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत एक नया कानून है जिसमें 3 जजेस की एक कमेटी होती है जो बेंचेस बनाती है, जो केसेस फिक्स करती है, उस पर जस्टिस एजाजुल एहसन का खत भी मंजर आम पर आया जिसमें काजी साहब को एक्सपोज किया गया कि उन्होंने जस्टिस एजाजुल एहसन के साथ जो कमिटमेंट की थी कि इस बेंच के अंदर एक जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर वाला बेंच और दूसरा सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल वाला बेंच, इन दोनों केसेस के अंदर, इन दोनों बेंचेस के अंदर सीनियर मोस्ट जजेस को डाल दिया जाएगा ताकि पिक एंड चूज का तासुर खत्म हो जाए। एक तो काजी साहब खुद इस केस में ना आए, इनकी मुनाफकत है। फिर इन्होंने पिक एंड चूज किया, अपनी मर्जी का बेंच बनाया और उस बेंच के हवाले से बहुत सी चीज़ें हो रही हैं। अब कल साबिक चीफ जस्टिस ने एक और दरख्वास्त दे दी कि सरदार तारिक मसूद, जो कि जस्टिस काजी फायजी साहब के बड़े करीबी हैं और काजी फायजी साहब के बाद सेकंड मोस्ट सीनियर जज भी हैं और काजी साहब ही आप उन्हें समझ लें, तो उनके फैसले, उनके हवाले से कहा कि वो चूँकि अपना माइंड वाजे कर चुके हैं, इसलिए वो इस केस से अलग हो जाएं, इस बेंच से अखलाकी तौर पर अलग हो जाएं और जजेस हो जाते हैं इस तरह से। अब लतीफ़ खोसा ने कहा कि आप फौजी अदालतों के मामले पर अपनी राय दे चुके हैं, आपको बेंच से अलहदा हो जाना चाहिए। तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि मैं नहीं होता बेंच से अलग, कर लें जो करना है, व्हाट विल यू डू। भाई कोई क्या कर लेगा, जाहिर है बदमाश लगे हुए हैं आप, ना कि आप जज हैं। आप ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के एक इंतहाई ऑनरेबल जज के मनसब पर हैं, आप इस पर कोई दलील दें, लेकिन इस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल कि मैं नहीं होता बेंच से अलग, आप क्या कर लेंगे, व्हाट विल यू डू, आप क्या कर सकते हैं। इस पर एतजाज एहसन ने कहा कि एतराज़ पर फैसला पहले होना चाहिए कि आपने बेंच में बैठना है या नहीं। तो जैसे सरदार तारिक मसूद ने कहा कि मैं नहीं समाज से इनकार करता, आप कर लें जो करना है। अब लतीफ़ खोसा और एतजाज एहसन दोनों पाकिस्तान के बड़े लीगल माइंड्स हैं, दोनों को यही जवाब दिया गया। दूसरी जानिब 5 रुकनी बेंच के फैसले पर हुकूमती अपीलों में 6 रुकनी बेंच ने फैसला मुअत्तली की इस्तदा पर पहले ये फैसला महफूज किया, बाद में ये फैसला सुनाया। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जैसे सरदार तारिक मसूद के हवाले से, जिससे आप जैसे सरदार तारिक मसूद के माइंड देख सकते हैं,
پھر ایک اختلاف بھی آیا ہے 5-1 کا یہ ڈیسیجن ہے. پچھلا بھی 5 کا ڈیسیجن تھا, اس دفعہ 5-1 کا ڈیسیجن آیا. جسٹس سردار طارق مسعود چونکہ اس سکول آف تھاٹ سے تعلق رکھتے ہیں جس سکول آف تھاٹ کا قاضی صاحب حصہ ہیں, تو جسٹس سردار طارق مسعود نے جو آج ریمارکس دیے یا جو تاثر دیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے بارے میں کیا سوچ رکھتے ہیں اور جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کے بارے میں وہ کیا سمجھتے ہیں. جسٹس سردار طارق مسعود نے فوج کی تحویل میں 103 پی ٹی آئی کے گرفتار کارکنوں سے متعلق سماعت میں کل ڈی جی خان میں دہشت گردی میں 23 فوجی جوانوں کی شہادت کا حوالہ دیا اور سوال اٹھایا کہ اگر آرمی ایکٹ کی شقیں منسوخ رہیں تو ایسے دہشت گردوں سے کیسے نپٹا جائے گا. مطلب آپ سردار طارق مسعود کی ذہنی حالت کا اندازہ لگائیں کہ پی ٹی آئی ورکرز کو وہ دہشت گردوں سے مشابہت دے رہے ہیں جنہوں نے کل 23 پاک فوج کے جوانوں کو شہید کیا. جسٹس سردار طارق مسعود کے ایسے ریمارکس کے بعد 5 رکنی بینچ کا فیصلہ معطل ہوا, ظاہر ہے ہونا بھی تھا. اس طرح کی مثال دے کر سردار طارق مسعود نے اپنی ذہنی کیفیت اور حالت کا بتا دی ہے. میں پوری کی پوری سماعت آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سپریم کورٹ نے سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کالعدم قرار دینے کا فیصلہ معطل قرار دیتے ہوئے فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل جاری رکھنے کی اجازت دے دی ہے. جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں جسٹس امین الدین, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس عرفان سعادت پر مشتمل 6 رکنی لارجر بینچ نے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے کالعدم قرار دینے کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کی, جس میں اٹارنی جنرل سلمان اکرم راجہ اور اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہوئے. جسٹس مسرت ہلالی نے اس فیصلے سے اختلاف کیا. آج جس طرح کی سماعت ہوئی وہ میں پہلے بتا چکا ہوں. پھر عدالت نے پوچھا کہ کیا ٹرائل مکمل ہو گئے ہیں. اٹارنی جنرل نے بتایا کہ کچھ ملزمان پر فرد جرم عائد ہو گئی تھی, کچھ پر ہونا تھی. بہت سے ملزمان شاید بری ہو جائیں, جنہیں سزا ہوئی وہ بھی 3 سال سے زیادہ نہیں ہوگی. اس پر عدالت نے سوال کیا کہ آپ کو کیسے معلوم کہ 3 سال سے کم ہوگی. تو اٹارنی جنرل نے بتایا کہ کم سزا میں ملزمان کی حراست کا دورانیہ بھی سزا کا حصہ ہوگا. بعد ازاں عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل معطل کرنے کے حکم پر امتناع دینے پر فیصلہ محفوظ کر لیا, جو کچھ دیر بعد سنایا گیا. اور اس انٹرا کورٹ اپیلوں پر فیصلے تک 102 گرفتار افراد کے ٹرائل کا حتمی فیصلہ نہیں کیا جائے گا. جسٹس مسرت ہلالی نے اس فیصلے سے اختلاف کیا. عدالت نے کہا کہ انٹرا کورٹ اپیلوں پر فیصلہ جب تک نہیں آتا اور 23 اکتوبر کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا کرتے ہوئے یہ کہا گیا تھا کہ بہت سے ہارڈ کور دہشت گرد ہیں جن کا ٹرائل ضروری ہے, اس لیے یہ فیصلہ جو ہے یہ سنا دیا گیا ہے. اب ناظرین کرام, اس سے ایک راہ ہموار ہوئی ہے. بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اس کے اندر عمران خان کو بھی رگڑا جائے گا. لاہور پولیس انویسٹیگیشن کی ہیڈ بھی اس پر پریس کانفرنس کر چکی ہے, میڈیا پر آ چکی ہے. اس سے بہت پہلے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ 2000 صفحات کا ایک چلان ہے جس میں ٹویٹس ہیں, بیانات ہیں, جس میں 9 مئی کو ایک سوچی سازش اور اس کا ماسٹر مائنڈ عمران خان کو قرار دیا گیا ہے. اب دیکھیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ الزام لگا رہے ہیں کہ 9 مئی ایک بہت بڑا انسیڈنٹ ہے اور یہ کرنے والوں کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہوگا, لیکن اس کے ماسٹر مائنڈ کا ٹرائل سویلین کورٹ میں ہوگا. تو پولیس کی جانب سے چلان جو جمع ہوا ہے اس کے اندر یہ ہے کہ اس سب کے ماسٹر مائنڈ عمران خان صاحب ہیں. اب وہ ماسٹر مائنڈ ہیں تو سوال یہاں پر پھر پیدا ہو گیا کہ کیا عمران خان کا ٹرائل ملٹری کورٹ کے اندر ہو سکتا ہے ان دا فیوچر, کیا اس آپشن کو ایکسرسائز کیا جا سکتا ہے. یہ ساری چیزیں آئندہ آنے والے وقتوں میں مزید کلیئر ہوں گی. لیکن اب فوجی عدالتیں جو ہیں وہ بحال ہو چکی ہیں اور قاضی صاحب جو ہیں وہ جیت گئے ہیں اور قاضی صاحب نے کھڑاک کیا ہے. دوسری جانب خان صاحب کے سائفر کیس کی سماعت ہوئی, فرد جرم عائد ہوئی. خان صاحب نے جج سے مکالمہ بھی کیا. سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی ساتھ شامل تھے اور یہ سزا جو ہے فرد جرم کی جو ہے وہ سزا جو ہے وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت جج ابوالحسنات نے سنائی. اب عمران خان اور شاہ محمود قریشی نے صحت جرم سے انکار کیا. ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر شاہ خبر اور ذوالفقار عباس نقوی عدالت میں پیش ہوئے, جبکہ عمران خان کے وکیل عثمان گل اور شاہ محمود قریشی کے وکیل بیرسٹر تیمور ملک عدالت میں پیش ہوئے. ملزمان پر فرد جرم عائد ہونے کے بعد سائفر کا باقاعدہ ٹرائل اڈیالہ جیل میں شروع ہو جائے گا. اس سے پہلے بھی یہ سارا پروسیس ہم دیکھ چکے ہیں. فرد جرم بھی لگی, ٹرائل بھی ہوا, پھر ٹرائل کالعدم ہوا, پروسیس فالو نہیں ہوا, تو اب یہ دوبارہ سے جو ہے وہ فرد
فرد جرم عائد کی گئی ہے. اب یہ کل سے اس کا ٹرائل کا آغاز باقاعدہ طور پر ہو جائے گا. فرد جرم سنتے ہی عمران خان نے جج سے مکالمہ کیا اور انہوں نے کہا کہ میں نے ملکی اور غیر ملکی اسٹیبلشمنٹ کو بے نقاب کر کے ظلم کیا, میرے جرم میں یہ بھی شامل کریں. ہماری ہی حکومت گرا کر ہمیں ہی ملزمان بنا دیا گیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس کی حکومت گری ہو وہی ملزم ہو؟ تو عدالت نے کہا کہ آپ ایسا نہ کریں, غلط بات نہ کریں, یہ عدالت ہے, آپ کا لہجہ مناسب نہیں ہے. عمران خان کے بار بار بولنے پر عدالت نے خاموش کروا دیا, لیکن عمران خان اپنا موقف بار بار رکھتے رہے اور بولتے رہے اور جو ہے کہتے رہے کہ میرا یہ سب سے بڑا جرم ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو میں نے بے نقاب کیا ہے. اور جج نے کہا کہ ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں. تو جج نے کہا کہ ایسے جذباتی نہ ہوں اور عدالت کے سامنے ایسی باتیں نہیں کریں. تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. سائفر کیس میں ہونا وہی ہے جو پہلے سے سب کو پتہ ہے, اور ٹرائل بھی اسی طرز پر چلنا ہے جو پہلے ایک دفعہ ہو کے معطل ہو چکا ہے. اب تو سویلینس کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل بھی شروع ہو چکا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ طاقتور مزید اپنے آپ کو کتنا ننگا اور ایکسپوز کرتے ہیں اور قوم جو ہے وہ ان کے مکروہ چہروں کو کتنی جلدی پہچانتی ہے. تو ناظرین اکرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.